اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے دوست اور بھائیو یہ جو ساری چور بیکاری لوگ ادھر آئے تھے ہم لوگ نے بہت اچھا استقبال کیا اس کا اور یہ یہاں سے انہوں نے بھگایا پوج لوگوں نے ادھر سے بھگایا نماز کے لیے بھی نہیں چھوڑا ابھی روزہ جو توڑ کی تو انہوں نے ادھر سے بھگایا اور انشاءاللہ تعالی جدھر بھی یہ ہوگا تو ہم لوگ یہاں پہ کھڑا ہوگا انشاءاللہ اور اس کا آگے سامنے دیوال بنے گا اور یہ یہاں پہ نہیں چھوڑے گا نماز کے لیے بھی یہ اس کو نہیں چھوڑے گا یہ چور لوگوں کو اور اسے اپنا حق دلائے گا واپس اور انشاءاللہ ان بارڈر کے اوپر نامنظور آج شہباز شریف بھی تھا ڈیزل بھی تھا مریم نواز بھی تھا تو لوگوں نے بہت اچھا استقبال کیا چور چوروں کے نعروں سے یہ مدینہ گونج اٹھا یہ ان لوگوں کی عزت ہے صحیح نے ان کے اپنے اوقات دلائے لوگوں نے پاکستان زندہ باد عمران خان زندہ باد لیکن جو بیکاری آیا تھا یہ اسی طرح بھگایا جو میں آپ کو بتا نہیں سکتا اسی طرح باہر گیٹ پہ لے کے گیا پتا نہیں نماز پڑھ کے نہیں پڑھ کے نماز پڑھ کے نہیں پڑھ کے بس نکل گیا شہباز شریف آیا تھا بھائی ہے چور ہے بھاگ گیا بھاگ گیا نا سب کو پتا ہے نا یہ دیکھیں نا یہ سارا لوگ شہباز کی لیڈر کھڑا ہے وہ سامنے پہ دیکھو لیکن وہ بھاگ گیا بھاگ گیا نا وہ جلدی سے بھاگ گیا نکل گیا ڈر کی وجہ سے وہ تو عمران خان تھا تو بالکل شیر کی طرح جا رہا تھا یار بالکل یار کوئی گاڑی ملی کی گیا بہت جلدی آٹھ نو پوجی تھی پولیس اور سیکیورٹی تھی سیکیورٹی نہیں ہوتا تو اس کا کیا حال ہوتا تھا ادھر مدینے یہ ڈر کی وجہ سے لوگوں کی ڈر کی وجہ سے یہاں نکلا نا لوگوں نے آواز دیا چور چور یہ ان لوگوں کی ضلالت